هيدار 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 الله الوسائل ومستنبط المسائل تعليفة حسين النوري رحمه الله تعالى الشاي سفن مرتين سعة ومحا ومح يحديث صحيحه وقت برات واميز تصفح تفصيل إن شاء الله تبارك وتعالى آبكم آپ کو تفصیل سے کہیں گے لیکن فی الحال انشاءاللہ بالاختصار آپ اس باتوں کو ہمارے یاد کیجئے یہاں پر روایت کرتے ہیں حضرت مولا حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام نے ابو حاشم جعفری سے کہا یا ابا حاشم سیعتی زمان علی الناس ایک زمانہ وہ آئے گا ابو حاشم جعفری جو امام صادق علیہ السلام کے نسل میں سے ان کے ذریعہ میں سے ان کے نواسوں میں سے ہیں ان سے فرمایا کہ یا ابا حاشم ایک زمانہ آئے گا کہ وجوہ واحقۃ مستبشرہ کہ لوگوں کے چہروں کو دیکھو کہ وہ مسکراہت ہیں ان کے چہروں میں بشارت ہے وَقُلُوبُهُمْ مُظْلِمَةٌ مُتَكَدِّرَةٌ اور ان کے دلوں کو دیکھو تو ان کے دل تاریخ ہے اور ان کے دل مقدر ہیں مقدر تو سمجھتے ہیں نا جو صاف نہیں ہے سنت کو وہ بدعت سمجھتے ہیں اور بدعت کو وہ سنت سمجھتے ہیں المؤمن بينهم محقر مؤمن انك درميان غير محترم اور تحقير شدہ والفاسق بينهم موقر اور لوگون کو ديكو تو فاسق توقير گے فاسق امراؤهم جاهلون جائرون ان پہ جو حكومت وہ کون ہوں انك امير جاهلون جاهل اور ظالم جائر يعني ظالم وعلماؤهم في ابواب الظلمة صائرون اور انك علماء ديكو ز... انہوں نے ظالمین کے دروازوں پہ لین لگی ہے ظالمین کے دروازوں پر لین لگی ہے بھائی کہ بادشاہ سلامت سے ولی فقی سے صدر صاحب سے ہماری ملاقات ہو جائے زاد الفقراء ان کے جو غنی ہوں گے امیر والے ہوں گے دولت والے ہوں گے وہ فقراء کے اموال کو فقراء کے کانے پینے کی چیزوں کو چوری کریں گے وَأَسَاغِرُهُمْ يَتَقَدَّمُونَ عَلَى الْكُبَرَا ان میں جو چھوٹے ہوں گے وہ اپنے کبرا پر اپنے بزرگوں پر پیشی اختیار کریں گے وَكُلُّ جَاهِلٍ عِنْدَهُمْ خَبِيرٌ اللہ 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 واللہ کیا نشانی بتا رہے ہیں اسی زمانے کی بات ہے بھائی ہر جاہل ان کے نزدیک ہر وہ کہتے ہیں بڑا علامہ بڑا آیت اللہ بڑا بھلے مرجع جاہل عندهم خبیر، جاہل ان کے نزدیک کہتے ہیں, بہت بہت عالم ہیں وَكُلُّ عندهم فقیر اور ہر ہیلا والے شخص کو وہ سمجھتے ہیں کہ واقعی مسکین ہے یہ اس, کو اس کی مدد کریں لا بین المخلص والمرتاب لوگ جو ہیں مخلص اور مشکوک کے درمیان شک والے کے درمیان شاک مشکوک نہیں شاک شاک کرنے والے مخلص اور جس کے دل میں شک ان کے درمیان لوگ فرق نہیں کریں گے لا دعنا دعنا من و بکرے اور وولف آو وولف کے درمیان. وولف کے درمیان درمیان اس کے درمیان فرق نہیں کریں گے انگلش اچھا. میں جو عالم ہوں گے شیخوب جان امام حسن عسکری علیہ السلام نے کیا فرمایا میں کیا کہتا ہوں کہ جب تک تم اپنے علماء کے گنہی پہچانو گے کہ یہ تمہارے مذہب کے غدار ہیں اور جب تک ان سے براعت حاصل نہیں کرو گے تو تم کو معرفت دین حاصل ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ جب تک تم ان کے دام میں ہو ان کے چنگل میں ہو تو پھر تو تیری کوئی خیر ہی نہیں ہے اس زمانے میں علماء بدترین خلق خلق ہوں گے شرار و خلق اللہ بدترین خلق اللہ زمین کے روپے ہوں گے لنم یمیل فلسفے تھی وہ والتصوف کیونکہ ان کا میل ہوگا فلسفہ اور تصوف کی طرف کیونکہ حضرت امام عسکری علیہ السلام کے زمانے میں معمون نے اور معمون سے پہلے بنی عباس نے کیا شروع کیا تھا انہوں نے فلسفہ یونان کے ترجمے شروع کیے تھے ترجمے شروع کیے تھے بغداد میں ایک بہت بڑا اسٹرکچر ارگنیزیشن بنایا گیا تھا جس کا نام تھا بیت الحکمہ بنی عباس وہاں پہ بہت پیسے خرچ کرتے تھے بہت سارے وہاں پر علماء بیٹھے تھے ان کا کام ہی کیا تھا کہ گریک زبان سے یونانی زبان سے فلسفے کے کتابوں کو عربی زبان میں ترجمہ کیا جائے اور اس زمانے سے پھر پھیل گیا بلکہ بعض کہتے ہیں بنی کے زمانے سے بھی شروع ہوا تھا ٹھیک ہے نا تو اس زمانے سے شروع ہو گیا فلسفہ پھیلنا تو امام عسکری علیہ السلام جن کی شہادت ہے سنت دو سو ساٹھ ہجری میں تو اس زمانے میں یہ چیزیں مسلمانوں میں پھیل چکی تھی فرمایا کیونکہ اس

کون علما غور نشانی ان کی ہاں شیعتنا نقوی موالینا وہ ہمیشہ کیا کرتے ہیں زور دیتے ہیں کس بات پر مخالفین کی محبت بات پر. مخالفین پر اہل بیت علیہ و کی جن،, جن پر ان لوگوں نے ظلم کیا ہے ان کی محبت پر زور دیں گے کہ یہ تو اچھے لوگ تھے یہ صحابہ اکرام تھے انہوں نے پولیس آرگنائزیشن بنائی اتنی خدمات کی بیت المال بنائے پتہ نہیں کیا کیا جیسا آپ نے دیکھا نا کہ اب جواد نقوی تو کچھ بھی نہیں ہے اس کا اصل ایران سے ہے لبنان سے ہے وہ لوگ جو ہیں محمد حسین فضل اللہ مثلا یہ اور اس کے بعد قوم ہے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو وہ مخالفین کی محبت پہ زور دیتے ہیں اگر ان کو کوئی مقامل جائے تو یہ رشوت سے کبھی سیر نہیں ہوتے واللہ ہمارے جو علماء ہیں جن کو کوئی مقام ملا ہے نا قاضی بنے ایران میں وزیر بنے ان کے اتنے کیسز ہیں فارسی میڈیا پر اتنے سکینڈلز ہیں رشوت کے مالخوری کے اتنے ہیں کہ لوگ تو لانت کرتے ہیں ایرانی علماء پر دین کو بدنام کر دیا انہوں نے دین ہی کو بدنام کر دیا معممین وَإِن خُذِلُوا عَبَدُ عبد عَلَى الرِّيَا اور اگر یہ تنہا رہ جائیں تو یہ اللہ کو ریا کے طور پہ مار کیا کرتے ہیں ریا کی نیت سے دکھاوے کی نیت سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں اگر یہ تنہا رہ جائیں لیکن منصب مل جائے تو رشوت سے یہ سیر نہیں ہوتے اللہ ان کتا و طریق المؤمنین یہ مؤمنین کے راستوں کے ڈاک ڈکیتی ڈالنے والے ہیں ڈاکو ہیں وہ دعات و الانحلۃ الملحدین یہ ملحدین کی مذاہب کی طرف مذہبی اہل الحاد کے عقائد کی طرف دعوت دینے والے علماء ہیں ہم نے دکھایا نا خوینی کے نسل الفاظ بھائی اس میں فائدہ نا فمن ادرکہم فلیحضرہم جن جو ان کو درک کرے ان سے برحضر رہے ولیسن دینہو و ایمانہ اور اپنے دین ایمان کو ان علماء سے بچائے یا ابا حاشم حاضر ما حدثنی ابی عن آبائی جعفر ابن محمد علیہ السلام ان با... یہ بات مج... میرے والد گرامی امام حادی علیہ السلام اپنے والد گرامی امام جواد علیہ السلام سے اپنے والد گرامی امام رضا علیہ السلام سے اپنے والد گرامی حضرت امام کاظم علیہ السلام سے اور انہوں نے قرآن ناطق بحر حقائق امام مغارب و مشارق امام صادق علیہ السلام سے نقل کی ہے وہ اسرارنا یہ ہمارے سر میں سے ہے فخم اس کو شیوں خالص شیوں کے علاوہ کسی اور کو نہیں بتانا خالص خالصیوں کے وہ پھر کہیں گے کہ دیکھیں یہ شیوں کا جو امام ہے پیشن گوئی کرتا ہے ایسی باتیں کہتا ہے صوفیوں کے خلاف باتیں کرتا ہے تو خالص جو شیوں کو بتایا کرو پھر اسی کتاب مستل وہ الوسائل میں مرحوم محدث نوری اچھا ایک بار جملہ میں بتاؤں کہ یہ کتاب انہوں نے جو نقل کی ہے حدائق الشیعہ سے نقل کیا حدیقت الشیعہ سے جو مقدس اردویلی کی کتاب ہے اب جو ہے صوفیہ کہیں گے کیا کہیں گے کہتے ہیں وہ یہ کتاب ثابت نہیں ہے مقدس اردویلی کی کتاب جو ہدیقت الشیعہ ان سے ثابت نہیں ہے یہ ایک جھوٹی بات ہے اس کی تحقیقات بہت ہے خود مخاطمۃ المستدرک میں محدث نوری رحمہ اللہ نے اس کی بہت بہت واضح بھلے اس کی کتاب کو ثابت کیا ہے کہ کتاب حدیقت الشیعہ بہت سارے ایک دلیل کے ساتھ نہیں کئی دلائل اور مبرہن دلائل کے ساتھ کہ حدیقت الشیعہ جناب مقدس اردویلی کی کتاب ہے اچھا یہ کتاب ہے مستدر مستدرک الوسائل جلد نمبر بارہ یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے صفح نمبر تین سو تیئیس میں امام رضا علیہ السلط و نے فرمایا کہ ایک شخص آیا امام صادق علیہ السلام کے پاس اور کہا کہ ہمارے زمانے میں وہ صحیح ہے صحیح حدیث ہے کہ ہمارے زمانے میں ایک ایسا قوم ظاہر ہوا ہے جس کو صوفیہ کہتے ہیں آپ کا کیا فرمان ہے ان کے متعلق قال اندا امام صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارے دشمن ہیں فمن مال فو من جو ان کی طرف میل کرے تصوف اور صوفیہ کی طرف میل کرے وہ انہیں ہمارے دشمنوں میں سے ہی ہے وہ شروع اور ان کی ان کا حشر دشمنوں کے ساتھ ہوگا اقوامٌ يدعون حبنا اور ہم اقوام ایسے آئیں گے اقوام ایسے آئیں گے آئندہ میں ہمارے زمانے میں جیسا ہے کہ ہماری محبت کی ادعا کرتے ہیں لیکن صوفیہ کی طرف ان کا میل ہے وَيَتَشَبَّهُونَ بِهِمْ اور اپنے آپ کو صوفیہ جیسا بناتے ہیں وہ لقیبون اور اپنے آپ کو لقب القاب ڈالتے ہیں المرشد الكبیر بھلے العارف الكبیر فلان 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 وَيُعَوِّلُونَ اولون اقوال اور, اور ان کا کیا کام ہے کہ تعویل کرتے ہیں صوفیہ کے اقوال کو کہ نہیں نہیں یہ صوفی حضرات کا آپ ان کو سمجھ نہیں آتی نا ان کا ایک بہت بڑا دفاع کیا ہے صوفیہ کا یاد رکھو ان کی بہت بڑا دفاع ان کا کوئی دفاع ہے ہی نہیں صوفیہ کا صرف دفاع سب سے بڑا کیا ہے آپ ان پر اعتراض کریں کہتا ہیں آپ چاہ لیں تو بس آرام سی بات ہے کہتا آپ کو پتہ نہیں یہ مشکل باتیں ہیں آپ کو کیا معلوم کہ عرفان کیا چیز ہوتی ہے نا وہی وہ کہیں آپ دنیا کے سب سے بڑے علامہ ہو نا آپ آ جائیں صوفیہ پہ اعتراض کریں کہ یہ آپ کی بات کفر ہے وہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتی وہ بس ایک ہوتی ہے کہ آپ نہیں بات آپ کو نہیں معلوم ہمارے ساتھ جو مناظرے ہوئے نا وہ کہا ہمیں ہم یہی کہا کہ آپ کو نہیں معلوم تو ہم نے ہم بار, بار ان سے کہا ہے مان لیتے ہیں مجھے نہیں معلوم آپ شرح کر لیں اب نہیں معلوم مان لیتے ہیں ہمیں نہیں معلوم ہمیں تو پتہ ہے, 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 ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ جملہ کفریاں ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے ہمیں چاہل نہیں ہے لیکن فرض کرتے ہیں مان لیتے ہیں ہمیں آپ آم شرح دے دیں پھر پھر کیا جواب دیتے ہیں آپ کو نہیں معلوم بس ان کی ایک ہی جملہ ہوتا ہے آپ کو نہیں معلوم آپ کو نہیں معلوم ارے بھائی ہمیں... ٹھیک ہے ہمیں نہیں معلوم آپ کو تو آتا ہے آپ مناظرے کرنے آئے ہیں صوفیہ کی جانب سے آپ شرح کر لیں کہ <laughs> ہاں پہ ابو بکر بکربن عربی کیا کفر بکتا ہے کہتے ہیں آپ کو نہیں مات اچھا تو شیعہ ذرات جو ہیں وہ جو صوفیہ کی طرف ان کا محل ہے وہی وہ کہیں گے وہ جو ابو بکربن عربی کے جملوں کی کیا کریں گے شرح کریں گے تشریح کریں گے توضیح کریں گے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور بھائی ان کے جملوں کی تعویل کریں گے تاکہ اس میں سے کوئی ایسا صحیح معنی جو ہے نکالا جائے الا فمن مال اليهم فليس منا جوبي شخص سوفيا کی طرف مائل کریں وہ ہمارے شیعوں میں سے نہیں وانا منهم و وانا منهم برا اور ہم اہل بیت علیہم السلام اس شخص سے ومن أنكرهم ورد عليهم كان كمن جاهد الكفار بين يدي رسول الله صلى الله عليه واله يا ادرك جوس خميني سوفيها اس کے جو میں نے کیا کہا وہ بہت بہت عقیدہ کافر آدمی ہے ان کے جملے میں نے دکھائے نا آج ان کی کتاب نس کتاب میں سے کوئی اٹھے حوض جہلیہ میں سے مجھے چیلنج کرے کہ یہ خمینی کے جو جملے میں نے دکھائے یہ کفر نہیں ہے کوئی نہیں کر سکتا کوئی چراتی نہیں کسی کو یاد رکھیے جو شخص رد کرے ان پر ومن انکرہم جو شخص ان کو ان پر, ان پر انکار کر دے ان کی بات کو کہے کہ کہ الحاد ہے اور رد کرے ان پہ رد کرے اس پہ نہیں ہے کہ صوفیہ کے مقاملے میں آپ تقیہ کر لیں صوفیہ کا کیا ہے صوفیہ کا کوئی ہے کوئی, مم... کوئی سٹرنگت نہیں ہے ان کا چلے مخالفین ابو وکر عمر ان کے پیروکاروں کا تو ہے نا کچھ ان سے تو آپ تقیہ کر سکتے ہیں یہاں پہ تو حکم دیا آپ کو کہ آپ انکار کریں ان کی رد کریں اور جو ان کا انکار کرے اور جو ان, ان کی باتوں کو رد کرے صوفیہ کا بین رسول اللہ صلی اللہ علیہ شخص کی طرح جو کفار سے مجاہدت کرتا ہے کفار کے خلاف جہاد کرتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے آگے رسول بین اید رسول اللہ صلی اللہ علیہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آگے تلوار اٹھائے اسے اسے کفا اس نے کتنی فضیلت ہے ٹھیک ہے نا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ آپ اگر کربلا ہوتے ہے نا ہم سب کا یہ تو یہی تمنا ہے تمنا کیا ہے آپ صوفیہ برات کریں یہی سوال